बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज बहुत ही प्यारी बेस्ट वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। गोल्डन वर्ल्ड लेके आई हूँ, जिसको जानने के लिए, सुनने के लिए आपकी ज़िंदगी पे बहुत गहरा असर पड़ेगा, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, हर काम करने से पहले अच्छे से सोच लिया करें, क्या ये काम सही है या गलत है। सूरत रहमान में आता है, वो आजमाता भी है, वो नवाजता भी है। इसका हर अंदाज बहुत खूबसूरत है, क्योंकि वो रहमान भी है और वो रहीम भी है। अल्लाह तबारक तआला को बहुत पसंद है जब तुम इस पर तवक्कल करके तमाम परेशानियां भूल जाते हो, सब्र करते हो। यकीन करो, वो फिर नवाजने में देर नहीं करता। तो कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज़ मत होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है, लोग पत्थर भी इसी को मारते हैं। दुख, दर्द और तकलीफ अल्लाह की नाराज़गी होती तो ये नबियों को ना मिलती। ये नेमत है जो अल्लाह का रास्ता दिखाती है। नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज कर लो। खुदा की कसम, दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, जब अल्लाह चाहता है कि किसी बंदे से दोस्ती करे तो इसकी ज़बान पर अपना ज़िक्र और दिल पर अपनी फ़िक्र के दरवाज़े खोल देता है। माँ की एक आदत खुदा से बहुत मिलती है, दोनों ही माफ़ कर देते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हमेशा छोटी छोटी खुशियों का इस्तकबाल किया करो, क्योंकि इन्हें के पीछे मोहब्बतों का सिराब होता है। दो ईमाल ऐसे हैं जिनका सवाब कभी तोला नहीं जा सकता, माफ़ करना और दूसरा इंसाफ करना। वज़ू जवानी की तरह करो, नमाज बूढ़ों की तरह पढ़ो और दुआ बच्चों की तरह मांगा करो। जो आपकी बुराई करते हैं इन्हें करने दें, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो बराबरी नहीं कर सकते। हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, गलत बात पर गुस्सा आ जाना शराफत की निशानी है, लेकिन इस गुस्से को पी जाना मोमिन की निशानी है। तीन लोग जब आपके सामने बात कर रहे हों तो इन्हें मत रोको, वालिदैन, बच्चा और गम ज़्यादा इंसान, क्योंकि इनका दिल बोल रहा होता है। बेहतरीन और बेहतर रिश्ता वो है जो आपके ऐब जानकर भी आपसे ताल्लुक़ ख़त्म ना करे, और बेशक ये रिश्ता आपका अल्लाह के अलावा किसी का नहीं। हमेशा ऐसे शख्स का चुनाव करो जो तुम्हें इज़्ज़त दे, क्योंकि इज़्ज़त मोहब्बत से कहीं ज़्यादा ख़ास होती है। हमारा अल्लाह तो कभी भी कुछ भी कर सकता है, तो फिर तुमसे किसने कह दिया कि जो फ़ौरन ना मिले वो फिर दोबारा नहीं कभी मिलता। मुश्किलात हमेशा बेहतर लोगों के हिस्से में आती हैं, क्योंकि वो इसको बेहतरीन तरीके से अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। अगर किसी की तकलीफ़ देकर तुम्हें तकलीफ़ होने लगे तो समझ लेना तुम अल्लाह के बनाए बेहतरीन इंसान हो। कामयाबी की पहली सीढ़ी कोशिश है, कोशिश से गलती, गलती से सबक, सबक से तजर्बा और तजर्बे से कामयाबी हासिल होती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान किसी भी तकलीफ़ में गिरफ़्तार होता है तो अल्लाह तबारक तआला इसकी वजह से इसके गुनाह इसकी तरह झाड़ देता है, जैसे दरख्त के पत्ते झड़ जाते हैं। अपने अंदर इतनी हिम्मत पैदा करो, कल आप जिनके लिए मजाक थे आज आप इनके लिए मिसाल बन जाएं। अकेले होने की सबसे अच्छी बात यह है कि जब परेशान हो, आप उदास हो, आपको सुनने वाला सिर्फ आपका अल्लाह होता है। तुम किसी के साथ भलाई करो, तुम्हें इसका बदला बुराई की सूरत में मिले तो समझ लो कि तुम्हारी नेकी कबूल हो गई है। मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि मुझे किसी से कोई उम्मीद नहीं सिवाय अल्लाह पाक की ज़ात से। वही मेरा रब है, वही मेरा सब कुछ है। ऐ अल्लाह, तू हमारे लिए रजब और शबान में बरकतें अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुँचा। लोग तुम्हें बदनाम करने की लाख कोशिश करें, लेकिन याद रखना, जब अल्लाह इज़्ज़त देने पर आता है तो कोई कुछ नहीं कर सकता। किसी को माफ़ करके अच्छा बन जाओ, दोबारा एतबार करके बेवकूफ़ मत बनो। दुनिया में दो तरह के दुख होते हैं, वो जो तुम्हें तोड़ देते हैं और एक वो जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल देते हैं। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, मोहब्बत कभी ख़ास लोगों से नहीं होती, जिनसे होती है वो ख़ास लोग होते हैं। अगर तुम अपने रब पर भरोसा रखते हो तो ये जान लो कि तुम्हारा रब इस भरोसे से कभी भी तुम्हें टूटने नहीं देगा। दुनिया में खूबसूरत दिल तलाश करो, चेहरे नहीं, क्योंकि खूबसूरत चेहरे तो बहुत हैं लेकिन खूबसूरत दिल बहुत कम है।
حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، صرف وہ لوگ آپ کو صحیح طرح سمجھ سکتے ہیں، ایک وہ جو آپ کے حالات سے گزرا ہو اور دوسرا وہ جو آپ سے شدید محبت کرتا ہو۔ جب تم پر کوئی مشکل آ جائے تو کسی کا احسان نہ لو، کیونکہ مصیبت 4 دن کی ہوتی ہے اور احسان زندگی بھر کا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جو شخص تمہارے خون سے نہ ہو مگر پھر بھی تم کو عزت دے اور پیار دے تو بے شک وہ تمہارے لیے بہترین رشتہ ہے۔ سب سے بہترین صبر وہ ہے جو تم نے اللہ کی رضا کے لیے کیا۔ قرآن میں آتا ہے، شاید تمہیں وہ چیز ناگوار ہو جو تمہارے لیے اچھی ہو، اور شاید تمہیں وہ چیز پسند ہو جو تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ ایک دن سونے نے لوہے سے کہا، ہم دونوں ہی لوہے کی ہتھوڑی سے بنتے ہیں، پھر تم اتنا چلاتے کیوں ہو؟ لوہا جب اپنا ہی اپنے کو مارتا ہے تو درد تو زیادہ ہوتا ہے نا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تم اس وقت مسکراؤ جب تم پوری طرح ٹوٹ چکے ہو تو یقین جانو دنیا میں تمہیں کبھی کوئی بھی توڑ نہیں سکے گا۔ کائنات میں کوئی اتنی شدت سے کسی کا انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے۔ تم خود کو تنہا نہ کرو، تمہارا اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ اگر قسمت کا لکھا ہی سب کچھ ہوتا تو اللہ تبارک تعالیٰ کبھی ہمیں دعا کا حق نہ دیتا۔ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر کے مطمئن رہے، کیونکہ وہ ہمارے ناممکن پر بھی کن فرمانے کی قدرت رکھتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسلام میں پہل کرنے والا شخص اللہ کا سب سے زیادہ قریبی ہے۔ غصہ وہ سزا ہے جو ہم کسی اور کی غلطی پر خود کو دیتے ہیں۔ سب سے زیادہ خوبصورت احساس تو یہ ہے کہ وہ دعا حقیقت بن جائے جو اللہ اور آپ کے درمیان تھی۔ حضرت علی نے فرمایا، ان لوگوں سے دور رہو جو باتوں میں مٹھاس اور دل میں زہر رکھتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہر عبادت کا پتہ نہیں ہوتا کہ وہ قبول ہے کہ نہیں، مگر درود شریف ایسی عبادت ہے جو ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتی ہے۔ اپنے دن کا آغاز 3 چیزوں کے ساتھ کریں: کوشش، سچ، یقین۔ کوشش دین کے لیے، سچائی اپنے کام کے لیے اور یقین اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے۔ جو برداشت کرنے کا فن جانتا ہو وہ زندگی کی کوئی بھی جنگ ہار نہیں سکتا۔ طوفان آنا بھی ضروری ہے زندگی میں، تاکہ پتہ چلے کون ہاتھ پکڑ کر بھاگ رہا ہے اور کون ہاتھ چھڑا کر بھاگ رہا ہے۔ خاموشی ایک ایسی عبادت ہے، فرشتہ اسے لکھ نہیں سکتا، شیطان سے بگاڑ نہیں سکتا اور اس رب کے سوا کوئی اسے جان نہیں سکتا۔ عمر سے زیادہ حالات انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتے ہیں۔ انسان کو کام اور محنت سے اتنی تھکاوٹ نہیں ہوتی جتنی لوگوں کے رویے تھکا دیتے ہیں۔ اپنی زندگی میں ہر کسی کو اہمیت دو، جو اچھا ہوگا وہ خوشی دے گا اور جو برا ہوگا وہ سبق دے گا۔ میری لاکھ برائیوں کو جانتے ہوئے بھی مجھ سے محبت کرنے والا صرف میرا اللہ ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جب تمہیں محسوس ہو کہ تمہاری طبیعت کو ذکر خدا سے سکون محسوس ہوتا ہے تو سمجھ لو کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں پسند کرتا ہے۔ ایک عرصے کے بعد انسان سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، روٹنا منانا، شکایت کرنا، گلے شکوے کرنا، اور پھر دل ایسا ہو جاتا ہے کہ کوئی بات کرے تو ٹھیک، نہ کرے تو بھی ٹھیک۔ پریشان ہونا انسان کے انسان ہونے کے دلیل دیتا ہے، لیکن پریشان رہنا انسان کا اللہ پر یقین نہ ہونے کی دلیل دیتا ہے۔ کوئی عبادت کی چاہ میں رویا، کوئی عبادت کی راہ میں رویا۔ عجیب ہے یہ نماز محبت کا سلسلہ، کوئی قضا کر کے رویا اور کوئی ادا کر کے رویا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کبھی بھی لوگوں کی باتوں سے پریشان نہ ہونا، کیونکہ آپ نے اپنا حساب اور رب کو دینا ہے، ان لوگوں کو نہیں۔ جب کبھی گرتے گرتے سنبھل جاؤ تو سمجھ لینا اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہاری ماں کی دعاؤں کے ذریعے تھام لیا ہے۔ جہاں سچائی اور خلوص نظر آئے وہیں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تنہائی تمہاری بہترین ساتھی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا، کیسے پتہ چلے گا کون کتنا قیمتی ہے؟ فرمایا، جس انسان میں جتنا زیادہ احساس ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ قیمتی ہوگا۔ اگر محبت کم ہو جائے تو رشتہ نبھایا جا سکتا ہے، لیکن اگر اعتبار اور عزت نہ ہو تو رشتہ نبھانا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ دنیا کی محبت سے اللہ نہیں ملتا، لیکن اللہ کی محبت سے دنیا اور جنت دونوں مل جاتی ہیں۔
تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا نفرت گناہ سے کرو، گناہ کرنے والے سے نہیں، شاید تمہاری محبت میں آ کر وہ گناہ کرنا چھوڑ ہی دے۔ جھوٹ بہت تیز دوڑتا ہے لیکن منزل پہ سچ ہی پہنچتا ہے۔ صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، صرف خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کا شور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہی سنتی ہے۔ بہت سے رشتے ختم ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے، ایک صحیح بول نہیں پاتا اور دوسرا صحیح سمجھ نہیں پاتا۔ سب سے بہترین عمل صبر کرنا اور معاف کرنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔